खर्च करने के सारे मसाइल खड़े हुए हैं, खर्च करने वाले भी हैं और लेने वाले भी, देने वाले में लेने वाले हमारे सामने खड़े हुए, और बेशुमार अल्लाह तबारक व तआला ने बंदों को माल से नवाजा, बंदों को बेशुमार माल से नवाजा है। और आप देखेंगे कि भाई फोर्ब्स जो है मैगजीन है, उस मैगजीन ने सर्वे किया हिंदुस्तान के बड़े बड़े मालदारों का, हिंदुस्तान के खरबपति मालदारों का जो है सर्वे किया। 2008 के जो है सर्वे के मुताबिक हिंदुस्तान के तकरीबन 40 लोगों को खरबपति करार दिया। 40 लोगों को उस जो है मैगजीन ने खरबपति खरबपति बताया। 40 लोग हमारे सामने खड़े हुए और सारे के सारे बिलियनर्स हैं, यानी खरबपति हैं। इसमें इन 40 लोगों में 15 लोग बॉम्बे के रहने वाले लोग, 15 लोग बॉम्बे के रहने वाले हैं। सामने ग्राम इन 40 लोगों की हम जो है प्रॉपर्टी देखेंगे, 40 लोगों की प्रॉपर्टी हम देखेंगे तो 350 बिलियन डॉलर और 0.91 वैल्यू समझो आप के 400 बिलियन डॉलर इनकी मिल्क हो रही है। 400 मिलियन डॉलर इन 40 लोगों की मिल्कियत हो रही है। फर्ज करो कि भाई इन लोगों को मुसलमान बना दिया जाए, इन लोगों को मुसलमान बना दिया जाए और ये मुसलमान बन जाए और अपनी मिल्कियत जो है इन 40 लोगों के पास 400 बिलियन डॉलर की शक्ल में उसकी वो ज़कात निकालेंगे, यानी 8.5 बिलियन डॉलर ज़कात निकलती है। 8.5 बिलियन डॉलर ज़कात इनकी निकलती है। और इस ज़कात 8.5 बिलियन डॉलर को अगर हम इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करते हैं तो कितना होता है? 394 करोड़ 65 लाख रुपए होते हैं। 394 करोड़ 65 लाख जो है इनकी ज़कात निकलती है। और इस ज़कात के मान से अगर हम रिफाई आम के काम करना चाहते हैं और ज़कात के माल को तकसीम करना चाहते हैं तो बेनिफिट ऑफ ज़कात ये हिंदुस्तान के सिर्फ 40 लोगों की ज़कात, हिंदुस्तान के सिर्फ 40 लोगों की ज़कात को हम इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो क्या क्या बन सकते हैं कि भाई बड़े बड़े हॉस्पिटल, कैसे बैंकिंग फैसिलिटी हॉस्पिटल कितने बनते हैं? तकरीबन 130 जो है हॉस्पिटल बन सकते हैं। 40 लोगों की ज़कात को निकाला जाए, हिंदुस्तान के 40 लोगों की ज़कात को निकाला जाए और बड़े बड़े दवाखाने बनाए हम तो तकरीबन 130 बड़े बड़े दवाखाने बन सकते हैं। और हम इनकी ज़कात के मान को लेकर यूनिवर्सिटी बनाना चाहते हैं तो तकरीबन 40 यूनिवर्सिटी बन सकते हैं, 40 यूनिवर्सिटी बन सकते हैं। और उनकी ज़कात के माल को लेकर हम कॉलेज बनाना चाहते हैं, तकरीबन 390 कॉलेज बन सकते हैं। और इनके माल को लेकर हम स्कूल बनाना चाहते हैं तो 750 स्कूल बन सकते हैं। और इनकी ज़कात के माल को लेकर हम लोगों को, नौजवानों को ऑटो दिलाना चाहते हैं, नौजवानों को ऑटो दिलाना चाहते हैं तो 40 लोगों के माल की ज़कात के माल से जो ऑटो को मिलेंगे तकरीबन 19 करोड़ 75 लाख ऑटो मिलने वाले। 40 लोगों की माल की ज़कात से कितने ऑटो मिल सकते हैं? 19 करोड़ 75 लाख ऑटो खरीद सकते हैं। तो गोया हिंदुस्तान की आबादी 20 करोड़ मुसलमानों की हम समझे तो हर मुसलमान को एक ऑटो मिल सकता है, फिर कोई मुसलमान गरीब नहीं रह सकता, कोई मुसलमान के गरीब होने का सवाल नहीं पैदा होता। और अगर आप इन 40 लोगों की माल की ज़कात को गरीबों को घर बनाना चाहते हो तो एक घर अगर हम मान लें कि 5 लाख का एक घर बनाए, हम 5 लाख का एक घर अगर हम बनाएंगे तो कितने घर बनेंगे? 19 करोड़ 75 लाख घर बन सकते हैं। तो गोया ये 40 लोगों की माल की ज़कात से हर मुसलमान को 5 लाख का एक घर मिल सकता है। अगर एक साल की ज़कात निकाली जाए, ये 40 लोग मुसलमान हम फर्ज कर लें और इनके माल को ज़कात के तौर पर निकालें
تو ایک سال میں ہر ایک سال کی زکات میں ہر مسلمان کو ایک آٹو مل سکتا ہے یا ایک 5 لاکھ والا گھر مل سکتا ہے۔ سامنے کرام یہ سسٹم اللہ تبارک و تعالیٰ کہ زکات کے اندر کتنا جو ہے اللہ فائدہ رکھا ہے اور کتنی نعمتیں رکھا ہے، لیکن ہم اس کو سمجھ نہیں پاتے ہیں۔ سامنے کرام کہ بھائی اسی طرح میں نے کہا آپ لوگوں سے کہ ان 40 لوگوں میں صرف ممبئی والے 15 لوگ ہیں اور حیدرآباد میں صرف ایک آدمی ہے، وہ کوئی مدھوسودن راؤ کے نام ہے، وہ کھڑگ پتی حیدرآباد کا، 40 لوگوں میں بس حیدرآباد کا ایک آدمی ہے اور بنگلور کے جو ہے 2-4 لوگ ہیں۔ اگر ہم ممبئی والوں کے مال کو، ممبئی والے جو بلینئرز ہیں، ممبئی والے جو کھڑگ پتی ہیں، ان کے مال کو جو ہے جمع کیا جائے تو ان کا مال کتنا بن رہا ہے؟ 149 کروڑ، 149 بلین، 149.45 بلین ڈالر ہو رہا ہے، یعنی یوں سمجھا 150 بلین ڈالر سمجھا، 150 بلین ڈالر یہ ممبئی والے کھڑگ پتی، صرف 15 کھڑگ پتی لوگوں کی جو ہے ملکیت ہے، اور اس کی زکات ہم نکالے تو 3 بلین 73 کروڑ جو ہے ڈالر بنتی ہے، اور اس کی زکات اگر ہم نکال رہے، اس کی زکات نکال رہے تو 3 ملین ڈالر یعنی 3.5 ملین ڈالر آپ نکالیں گے، اور ہندوستانی کرنسی کے مطابق 168 کروڑ 75 جو ہے لاکھ ان کی زکات نکلتی ہے۔ اور صرف ممبئی والے لوگوں کے مال کو ہم زکات نکالیں اور زکات کو ہم انویسٹمنٹ کریں، زکات کو جو ہے لوگوں میں تقسیم کریں، یعنی پر آپ کی کام انجام دیں، کہ بھائی آپ ممبئی والے لوگوں کے مال کو جو ہے زکات نکالا، زکات کو جو ہے آپ انویسٹمنٹ کیا تو تقریباً ایک فیملی کو، ایک آدمی کو یا ایک فیملی کو 5 لاکھ روپے آپ دے رہے ہیں۔ ایک فیملی کو اگر آپ نے 5 لاکھ روپے زکات دی تو گویا 1700 فیملی کا آپ ہیلپ کر سکتے ہیں۔ ممبئی والے 15 کھرب پتی لوگوں کی زکات آپ نکال رہے ہیں تو ممبئی کے لوگوں میں جو غریب ہوں گے، ایک غریب کو 5 لاکھ روپے آپ دیں گے تو 1700 خاندان کو جو ہے آپ ہیلپ کر رہے ہیں۔ اور اسی طرح اگر آپ جو ہے ایک آدمی کو، ایک غریب کو جو ہے 5 لاکھ روپے انٹرسٹ فری جو ہے آپ لون دینا چاہ رہے ہیں تو کوئی آپ 1700 خاندان کو جو ہے 5 لاکھ روپے جو ہے آپ لون دے رہے ہیں۔ اور اسی کو اگر آپ جو ہے ایجوکیشن میں آپ خرچ کرنا چاہ رہے ہیں تو ایک اسٹوڈنٹ کو جو آپ لون دے سکتے ہیں، انٹرسٹ فری جو لون دے سکتے ہیں، 1700 اسٹوڈنٹ کو آپ ہیلپ کر سکتے ہیں۔ یا آپ اسی طرح جو ہے مختلف قسم کے لوگوں میں آپ جو ہے رفع عام کام استعمال کرنا چاہ رہے ہیں، اسی جگہ پر 5 لاکھ روپے خرچ کریں تو گویا 1700 مقامات پر آپ 5 لاکھ روپے خرچ کر کے تعاون کر سکتے ہیں۔ سامنے کرام یہ اللہ کی طرف سے جو ہے زکات سسٹم ہے کہ بھائی اگر یہ سارے مادر کی زکات کو نکالا جائے، غریب دنیا میں باقی نہیں رہ سکتا ہے اور غریب دنیا جو ہے ختم ہو سکتا ہے۔ آخر میں جو ہے اس کا پہلے جو ہے ہم کو کیا ہم ترجیح ملنا چاہیے؟ جب دیکھیں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے للذین جو اچھا کام کرنا چاہتے ہیں اور اچھا کام میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اللہ اور ان کو آگے بڑھاتا رہے گا اور ان کے چہروں کو ذلت جو ہے نہیں ڈھانکے گا۔ وہ سارے کے سارے لوگ جنتی ہیں، وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ اور جو بھی تم ایک رائے کے دانے پر تم نیک عمل کرو، اللہ تم بدلہ دینے والا ہے، اور اگر تم نے رائے کے دانے پر تم نے گناہ کیا، اللہ اس کو بدلہ دینے والا ہے۔ اگر ہمارے دل میں آ گیا، ہم کو بات سمجھ میں آ گئی، سمجھ جائیں کہ ہم دنیا میں کامیاب اور آخرت میں کام ہو جائیں گے۔ 1 روپیہ روزانہ خرچ کریں گے، اللہ اس کا بدلہ دینے والا ہے، اور یہ روپیہ آپ کے لیے جو ہے آگے چل کر ایک بہت بڑا اجر کا ثواب، اجر کا باعث بن سکتا ہے۔ میں آپ کو دعا کرتا ہوں کہ باری تعالیٰ ہم نے جو ہے جو کچھ کہا ہے اس کو سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق فرما، اور تیرے مال کو تیرے راہ میں خرچ کرنے، تیرے بندوں کو تیرے مال کو جو ہے حوالے کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ آپ نے کافی علمی طور پر آج کے عنوان پر تقریر دی۔ انشاءاللہ اب نماز ظہر ادا کی جائے گی، اس کے بعد شیخ محمد مجیب الرحمان قاسمی کا شرعی حجاب پر تقریر رہے گی۔